अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं गोरखधंधा अबरार कुरैशी। आपसे मुखातिब हूँ। साहिब सोहेल अफरीदी की ऐसी की तैसी, ये किसने किसको किसका पैगाम पहुँचाया। नून लीग ने आखिरकार अपना जो इंतहाबी निशान शेर है उसको क्यों बदल दिया, और ये सारा मामला क्या है। शेर अफजल मरवत साहब ने किसके ऊपर लानत भेजी, और इस जुमले के बाद उनकी जो असलियत थी वो कैसे सामने आई। असद उमर का किस नौयत का जो है वो इंकशाफ किया गया। इस समेत दीगर आज की अहम खबरों के ऊपर बात करेंगे। आज़ाद कश्मीर के हवाले से भी आपको अपडेट्स दे दें। अभी कुछ ही देर के बाद सिंध हाउस में दोबारा पीपल्स पार्टी का इजलास होगा। उसमें वज़ीर आज़म के हवाले से जो पीपल्स पार्टी मौजूदा वज़ीर आज़म अनवार उल हक के ख़िलाफ़ अदम एतमाद ला रही है, कौन सा नया वज़ीर आज़म पीपल्स पार्टी की जानिब से होगा ये तय किया जाएगा। कब अदम एतमाद आएगी ये तय होगा। 22 लोगों के दस्तखत अदम एतमाद के असूल के लिए लोगों ने कर दिए हैं। 14 का नंबर चाहिए होता है। लतीफ़ अकबर साहब, चौधरी मोहम्मद यासीन, सरदार यकूब और दिगर लोगों के नाम जो हैं वो गर्दिश में हैं कि ये वज़ीर आज़म बनेंगे। लेकिन जब लतीफ़ अकबर साहब पहले से स्पीकर हैं और ये एक आइनी ओहदा है, और एक आइनी ओहदा छोड़ेंगे तो दूसरा आइनी ओहदा ले सकते हैं, तो कोई भी शख्स 2 आइनी ओहदे अपने पास नहीं रख सकता। यही केस आज भी अनवार उल हक साहब का जो है वो असम्बली में अदालत में मौजूद है, जो कि वो स्पीकर होते हुए उन्होंने वज़ारत उज़्मा के उम्मीदवार बने थे और उन्होंने इस्तीफ़ा नहीं दिया था। जब लतीफ़ अकबर साहब इस्तीफ़ा दे देंगे तो तब पता चलेगा कि ये भी जो हैं वो अब वज़ीर आज़म बनने लगे हैं। अगर नहीं देंगे तो फिर किसी और का नाम जो है वो ज़्यादा अहमियत इख्तियार करेगा वज़ीर आज़म के लिए। मगर जो 22 लोगों ने दस्तखत किए हैं उसके ऊपर चौधरी मोहम्मद यासीन पीपल्स पार्टी के सदर और मौजूदा स्पीकर असम्बली चौधरी लतीफ़ अकबर साहब के नाम से दस्तखत मौजूद नहीं है। इस मीन्स के जो वज़ीर आज़म होता है उसका दस्तखत करवाना ज़रूरी नहीं होता। मुख्तसर चीज़ 10 पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोग जो इमरान खान की पार्टी से इलेक्शन लड़े थे, उनकी पार्टी के टिकट से कामयाब हुए थे, वो लोग भी जो हैं, और बैरिस्टर सुल्तान साहब का ग्रुप वो पीपल्स पार्टी में शामिल हो चुका है। और तारीख में पहली बार ऐसे हो रहा है कि पीपल्स पार्टी हुकूमत का हिस्सा है, उसी हुकूमत के अंदर फिर से अपनी हुकूमत बनाएगी। इस सारे अमल को जब हो जाएगा तो फिर मैं ये क्या गोरखधंधा है, इसको मैं पूरे 70 साल का जो निचोड़ है वो आपके सामने रखूँगा। असम्बली कैसे बनी थी, हो क्या रहा है, होना क्या चाहिए था, ये वाक़यात और हालात कहाँ पहुँचे, अवाम का फ़ायदा इसके अंदर क्या है। लेकिन दूसरी जानिब कहा जा रहा है कि वज़ीर आज़म साहब इस्तीफ़ा नहीं देंगे और तहरीक अदम एतमाद का सामना करेंगे, जो कि सामना करते हुए वो नाकाम हो जाएंगे और नया वज़ीर आज़म आ जाएगा। इसके असरात जो हैं वो और चीज़ों के ऊपर कैसे पड़ेंगे, अवाम को कैसे फ़ायदा होगा। ये 94 अरब रुपये का जो बजट पड़ा है ये कौन कौन लगाएगा। मुस्लिम लीग नून के अंदर से रहते हुए कौन कौन अपोजिशन में बैठना चाहता है और कौन अपोजिशन में बैठने के बावजूद किस पीपल्स पार्टी के बंदे को सपोर्ट कर रहे हैं, और ऐसा करने से उसकी क्या असलियत सामने आएगी। हर किसी की ज़ाती बुग्ज़ और अनाद है, चीज़ें हैं, किसी को किसी से कोई गर्ज नहीं है। ये इक़्तिदार का टोटल खेल है और नफ़रतें हैं, बुग्ज़ है, अना है, और यहाँ पे अवामी मफादात जो हैं वो बहुत पीछे हैं। यहाँ पे ज़ाती मफादात हैं और ऐसा कचुमर बन चुका है। और जिस तरह से सियासतदानों की तज़हीक हो रही है, पहले जो पीपल्स पार्टी को बिलावल को बुरा कह रहे थे, आज वो उन्हीं के साथ खड़े होंगे। किस मुंह से खड़े होंगे, क्या होगा, ये लोग म्यार क्यों खो चुके हैं, नई हुकूमत क्या कुछ करेगी, तो इसके ऊपर मैं बड़ी मुफस्सल बात करूँगा। सबसे पहले कहा गया जी कि सोहेल अफरीदी की ऐसी की तैसी। सोहेल अफरीदी इस्टेब्लिशमेंट को ये कहते हैं, फ़लाँ करते हैं। सोहेल अफरीदी कहते हैं कि इस्टेब्लिशमेंट के DGSPR ने मेरे बारे में प्रेस कॉन्फ्रेंस की और मुझे रोकने की कोशिश की और सारी चीज़ें हुई, और वहीं पे कह दिया गया कि सोहेल अफरीदी आप होते कौन हो, तुम होते कौन हो, तेरी ऐसी की तैसी, जाओ बदमाशी करते हो तो कर लो, हम कुछ नहीं होने देंगे, जंग तो जंग ही सही। अब हुआ कुछ यूँ कि सोहेल अफरीदी जब से वज़ीर आला नामज़द हुए थे उस वक्त से तलही का सिलसिला जारी है। उससे पहले पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है वो नरम रवैया रख के आगे चल रही थी कि ये मामला बातचीत से हल कर लिया जाए, आइंदा आने वाले लोग मज़ीद तल होंगे, अबीब अकरम साहब ने कहा। और वहीं पे इस चीज़ का जवाब ये है कि आखिरी खबरें आने तक यही है कि ऐसी की तैसी सोहेल अफरीदी की इमरान खान से मुलाकात नहीं होगी। ये जवाब है, ऐसी की तैसी, ये बदमाशी किसी और को जाकर दिखाओ। मुनीब फारूक सहाफ़ी एंकर होते हुए कह रहे हैं। तो ये उन्होंने किसका पैगाम दिया, जाओ उनको कह दो सोहेल अफरीदी की ऐसी की तैसी, नई मुलाकात करवाएंगे। साबिक़ वज़ीर आज़म जो हैं
شاہد حقان عباسی وہ کہہ رہے ہیں کہ ملاقات ہونی چاہیے، پاکستان کا آئین کہتا ہے ہونی چاہیے، قانون کہتا ہے ہونی چاہیے، عدالت کا جج کہتا ہے ہونی چاہیے، لیکن وہاں کھڑا ایک تھانے دار اور ایک کرنل کہتا ہے کہ نہیں ملاقات کروائیں گے، کیا کر لو گے؟ تو وہ کیا کر لے گا؟ وہ جب کرنے پہ آتا ہے تو بنو میں کرک کے اندر باقی جگہوں کے اوپر جلسے کر رہا ہے، بول رہا ہے، عوام کو موبلائز کر رہا ہے، تو پھر آپ کو تکلیف کیوں ہو رہی ہے؟ آپ خود ہی تو کہہ رہے ہیں نا تیری ایسی کی تیسی جو کرنا ہے کر لو، وہ کر رہا ہے۔ اب یہ جملے اور الفاظ یاد رکھیے گا، جب وہ کرنے کے اوپر آئے گا نا، یہ پٹھان ہے، پشتون ہے، پختون ہیں، یہ بہت کچھ کر گزریں گے، یہ نوجوان آدمی ہے، یہ بڑھاپے والا نہیں ہے۔ تو جب وہ لاؤ لشکر لے کے آئیں گے نا، احتجاج کریں گے، اپنا 500 ارب روپے کا حق بھی مانگیں گے، مدنیات کی بھی بات ہوگی، آپریشن بھی نہیں کرنے دیں گے، عمران خان کو بھی نہیں ملنے دیں گے، جب وہ ملنے کی کوشش کریں گے تو آپ روک دیں گے، تو پھر عوامی طاقت سے جب وہ آئیں گے تو پھر آپ کنٹینر لگائیں گے، بندوقیں لے کے آ جائیں گے، لوگوں کو ماریں گے، 26 نومبر ہوگا، 9 مئی اور ہو جائے گا، تو پھر آپ کو سمجھ آئے گی کہ ایسی کی تیسی کسی کو کہنا چاہیے تھا یا کہ نہیں۔ تو یہ دھمکیاں دی جا رہی ہیں ریاست کے اندر، ایک ہی ریاست کے اندر رہنے والے وہی لوگ ایک دوسرے کو کہہ رہے ہیں تمہاری ایسی کی تیسی، نہیں مانتے کسی آئین کو، قانون کو، کسی سہیل افریدی کو، کسی احتجاج کو، کسی ملاقات کو، کسی جج کو۔ تو جب یہ بات کہہ دی جائے تو پھر اس کا حل ایسی کی تیسی کا جواب کیا ہے؟ احتجاج۔ احتجاج سے مراد انقلاب۔ لوگ پھر اپنی مدد آپ جو ہیں وہ چیزیں کریں گے، تو تب آپ کو پتہ چلے گا کہ ایسی کی تیسی کا جواب جو ہے وہ کیسا ہے۔ دیکھتے جائیں، سنتے جائیں، شرماتے جائیں، محسوس کرتے جائیں۔ باقی تو یہ نظام بڑا بے شرم ہے اور بڑا بے رحم بھی ہے، تو ایسی کی تیسی کا جواب جو ہے ان کو مل جائے گا، لیکن کوشش یہی ہونی چاہیے کہ ایسی کی تیسی جیسے معاملات، الفاظ، جملے کہنے بھی نہ پڑیں اور آگے سے اس نوعیت کا ریئیکشن بھی نہ آئے۔ لیکن یہاں لوگ ٹھہرے کہ وہ تمام حدیں پار کر چکے ہیں، اور اسی طرح سے ایک اور حد جو ہے وہ پار کی ہے پاکستان تحریک انصاف کے MNA عمران خان صاحب کے بڑے قریبی ساتھی، بڑے دلیر، بڑھ گیا کہ جملہ سے مشہور ہونے والے شیر افضل مروت صاحب نے۔ شیر افضل مروت صاحب نے یہ جو بات کی ہے، آپ صاحب اس کو سنیں گے تو آپ کو پتہ چلے گا، اور وہاں پہ میں شاید ان پہلے لوگوں میں سے تھا جنہوں نے شیر افضل مروت صاحب کو ایکسپوز کیا تھا اور کہا تھا، اور لوگ مجھے گالیاں دیتے تھے، اور وہ میرا ہی انٹرویو تھا جس میں سے شیر افضل مروت بھاگ بھی گئے تھے، جس کے لگنے کے بعد اس کو جیو نے چلایا، ڈان نیوز نے لکھا اس کے اوپر مجھے کوٹ کر کے، جس میں انہوں نے کہا تھا کہ عمران خان نے میرے ساتھ زیادتی کی اور ناانصافی کی۔ اور آج شیر افضل مروت جو ہیں وہ فارغ ہو چکے ہیں، اور ثابت یہ ہوا تھا اس انٹرویو سے، اور عمران خان صاحب نے ان کو فارغ کیا تھا اس کے بعد، کہ یہ شیر افضل مروت ڈبل گیم نہیں، یہ کوئی ٹرپل گیم کھیل رہا تھا۔ اور شیر افضل مروت صاحب نے جب آج یہ بات کہہ دی، اور کیا بات کہی، وہ کہتے ہیں کہ آپ پر الزام ہے کہ آپ PTI کے لوگوں میں مایوسی پھیلا رہے ہیں۔ صحافی نے سوال کیا کہ آپ پر الزام ہے کہ آپ PTI کے بارے میں مایوسی پھیلا رہے ہیں۔ انہوں نے جواب دیا کہ میرے پیچھے 1.5 سال سے ایک ایسی مخلوق لگی ہوئی ہے جن کی پیدائش محلے والوں کی اجتماعی کوشش کا نتیجہ، یعنی کہ حرامی کہہ رہے ہیں معذرت کے ساتھ۔ تو ایسے بچوں پر لعنت بیچتا ہوں شیر افضل مروت۔ آپ کو اس نے PTI کے لوگوں کو حرامی کہہ دیا، مثال بڑی بری دی کہ پورے محلے کی کوششوں کی وجہ سے ان لوگوں کی پیدائش ہوئی ہے، اور ان کے اوپر لعنت بھی بیچ دی۔ اب یہ شیر افضل مروت صاحب کا اصل تکیہ کلام اور رویہ ہے، جس کو واضح طور کے اوپر میں نے آپ کے سامنے رکھا، آگے آپ فیصلہ خود کریں یہ کون ہے، یہ کیسا ہے اور کس کا بندہ ہے۔ پھر ملک کے اندر آئین ہے، 56 کا بنا، 62 کا بنا، آئی تھنک 63 میں بھی آئین میں تبدیلیاں ہوئیں، پھر 1973 کا آئین جو ہے وہ واضح ہو گیا، اور اب اس کے بعد آئینی عدالت تک بھی بن گئی۔ ملک کے اندر آئین بن چکا، ملک بنا ہوا ہے، اسلامی جمہوریہ پاکستان ہے، آئینی عدالت بن گئی، اور آئینی عدالت ہوتے ہوئے آئینی عدالت غیر آئینی باتیں کر رہی ہے۔ اب آپ امیجن کیجئے کہ پاکستان دنیا کا وہ واحد ملک ہے جہاں کی عدالت عظمیٰ کا آئینی بینچ یہ کہتا ہے کہ سویلینز کا ٹرائل ملٹری کورٹ کر سکتی ہیں، تو ایسے میں آئینی عدالت خود بذات خود غیر آئینی بات کر رہی ہے کہ آئینی بینچ ہے وہ کہتا ہے کہ سویلینز کا ٹرائل ملٹری کورٹس کر سکتی ہے، جبکہ آئین یہ کہتا ہے کہ سویلین کا ٹرائل ملٹری کورٹس کے اندر نہیں ہو سکتا۔ لیکن یہ آئینی عدالت کہہ رہی ہے، اور آئینی عدالت جب ایسے کہتی ہے تو یہ غیر آئینی بات ہوتی ہے۔ تو دیکھ لیجئے اس ملک کی جو عدلیہ ہے وہ سارے فساد کی جڑ ہے، جو اسٹیبلشمنٹ کی جو پریشر ہے اس میں آتی ہے، اسٹیبلشمنٹ ان کو کنٹرول کرتی ہے، اسٹیبلشمنٹ کے کنٹرول کرنے کے بعد ان کے اندر ایک سافٹ ویئر جو ہے اس میں پروگرام فیڈ کر دیا جاتا ہے، اس کے مطابق یہ بولتے ہیں، یہ چابی والے کھلونے ہیں، اس کے مطابق فیصلہ دیتے ہیں، بلکہ یہ خود فیصلہ نہیں دیتے صاحبو، ان کو فیصلہ لکھ کے دیا جاتا ہے، اور وہ فیصلہ جو ہے
اس کو یہ بس پڑھ دیتے ہیں۔ تو یہ آئینی عدالت کا کام ہے کہ وہ غیر آئینی باتیں کر رہی ہے۔ اب دیکھیے صاحب، وہ آگے چل کے جو صورتحال اس وقت بنی ہے ملک کے اندر کہ نون لیگ ایسی جماعت بن چکی اور تاریخ کا ورلڈ ریکارڈ بن چکا کہ اپنی جماعت کا انتخابی نشان شیر، اور نون لیگ اپنے انتخابی نشان کو مسرد کر چکی ہے۔ وہ کہتی ہے کہ یہ شیر جو ہے انتخابی نشان بھلے ہمارا ہے، لیکن ہم اپنے ہی انتخابی نشان کے اوپر جو ہے وہ الیکشن نہیں لڑیں گے۔ تو دیکھو مکافات عمل کیسا ہے۔ آپ نے عمران خان کی جماعت کو تباہ کیا، خان کو جیل میں ڈالا، ان سے انتخابی نشان چھین لیا، انہیں جماعتی طور پہ الیکشن نہیں لڑنے دیا، ان سب نے آزاد امیدوار کے دور کے اوپر الیکشن لڑا، ان کو آپ نے چمٹا، بینگن، فلانا ڈینگا، پتہ نہیں کس کس نوعیت کے انتخابی نشان دی۔ اور آج مکافات عمل کیا ہے کہ آپ اتنے مجبور، لاچار، بے بس اور عوام کی نظروں سے دور اور نیچے گر چکے ہیں کہ اپنے انتخابی نشان شیر کے ساتھ جو نیا بلدیاتی الیکشن ہوگا اس میں نہیں جانا چاہتے، اور جماعتی سطح پہ الیکشن نہیں لڑنا چاہتے، آزاد امیدوار لڑنا چاہتے ہیں۔ پھر ان کو خریدیں گے، ان کی منڈی لگائیں گے، چونکہ آپ کو پتہ ہے کہ انتخابی نشان شیر ہوا تو لوگ ووٹ نہیں دیں گے، انتخابی نشان بلہ ہوا تو لوگ ووٹ نہیں دیں گے۔ تو اس لیے یہ ایسا بلدیاتی الیکشن ہوگا جو جماعتی سطح پہ نہیں ہوگا، آزاد حیثیت سے سارے لوگ الیکشن لڑیں گے، اور پھر ان سب کو جمع کر کے ایک منڈی لگا کے، ان کو خرید کے، ان کو ڈرا کے، ان کو بند کر کے، کسی کی بہن کو، کسی کی ماں کو، کسی کے باپ کو اٹھا کے تو کسی کے گھر کے اوپر ریڈ کر کے کیا جائے گا کہ حکومت بنا دی جائے گی بلدیاتی۔ تو ہوا کچھ یوں کہ پنجاب کے اندر کارکردگی یہ ہے کہ اتنے کارنامے کیے ہیں، کہ اتنی چیزیں کر دی ہیں کہ غیر جماعتی انتخابات کروا رہے ہیں، ہیلمٹ سے لے کر جوس کے ڈبے تک ہر جگہ پر آپ مریم نواز کی تصویر لگ گئی، لیکن بیلٹ پیپر پر شیر کا نشان نہیں لگانا چاہتے۔ اس سے آپ ان کی کارکردگی کا اندازہ لگا لیں، اور کارکردگی کتنی زبردست ہے یہ بات ثابت کرتی ہے۔ یہ عطر کاظمی نے بڑا بہترین اس کے اوپر جو ہے وہ ٹویٹ کیا اور کہا ہے، جو جماعت اپنے انتخابی نشان سے خود ڈر جائے، انتخابی نشان عوام کے پاس لے جانا نہ چاہے، آپ امیجن کریں کہ اس جماعت کے لوگوں کی، ان کے امیدواروں کی، اس انتخابی نشان کی، اس موجودہ حکومت کی، اس موجودہ چیف منسٹر کی، وزیر اعظم کی کیا حیثیت ہوگی۔ یہ دنیا کی تاریخ میں کسی ملک کے اندر صاحب ڈکٹیٹرشپ کے دور میں بھی ایسے حالات اور واقعات اور مجبوریاں اور لاچاریاں دیکھنے کو نہیں ملی ہوں گی کہ ایک جماعت جو ہے اس کا بندہ وزیر اعظم ہے، اس کا سربراہ 3 بار سابق وزیر اعظم رہ چکا، ان کی بیٹی اس جماعت کی چیف منسٹر ہے پاکستان کے سب سے بڑے صوبے کی، اور وہ انتخابی نشان شیر لے کے انتخابات میں بلدیاتی میں نہیں جانا چاہتے۔ اور دوسری جانب آپ داتا دربار کے اوپر عرس دیکھیں تو پانی کی بوتل کے اوپر فوٹو، ہیلمٹ کے اوپر فوٹو، بینرز کے اوپر فوٹو، محرم کے نام کے اوپر شربت پلایا وہاں بینرز کے اوپر فوٹو، پتہ نہیں کیا کیا دودھ کے ڈبوں کے اوپر فوٹو، لیکن پھر بھی بات نہ بن سکی۔ تو جب آپ کا یہ معیار ہو چکا ہے تو اس میں جیت کس کی ہوئی؟ عمران خان کی۔ ہارا کون؟ آپ لوگ۔ اب بھی بلاول بھٹو زرداری صاحب جو ہیں وہ آج ملے ہیں مولانا فضل الرحمان صاحب سے، دوبارہ سے ان کو ٹاسک دیا گیا ہے کہ آپ ان کو مینج کریں، چونکہ 27 آئینی ترمیم کرنی ہے، اور خاص کر اپوزیشن لیڈر جو ہے وہ محمود خان اچکزئی نہ ہو، اس سلسلے میں مشاورت کرنی ہے، نگاہ بگاڑ پیدا کرنا ہے۔ اور ہو سکتا ہے کہ اس بار وزیر اعظم کو اتارنے کے لیے نہیں، وزیر اعظم کو ہٹانے کے لیے نہیں، کسی کو سزا دینے کے لیے نہیں، کسی کو گرفتار کرنے کے لیے بالکل نہیں، اس بار اپوزیشن بننے سے روکنے کے لیے بلاول صاحب، مولانا صاحب مل رہے ہیں، اور ہو سکتا ہے کہ ایک احتجاج بھی کر دیا جائے کہ محمود خان اچکزئی جو ہیں وہ نہیں ہونے چاہیے کیا اپوزیشن لیڈر، اور اوپر سے سینٹ کے چیئرمین کے لیے بھی میرے خیال سے دوبارہ سے الیکشن ہونا ہے، اس سلسلے میں بات چیت ہو رہی ہے۔ تو یہ ساری چیزیں ہیں۔ پنجاب با مقابلہ خیبر پختونخوا، یہ صاحبوں کیا قصہ کہانی چل رہی ہے۔ گندم کی ترسیل پر غیر آئینی پابندیاں، گورنر خیبر پختونخوا کی وزیر اعظم سے مداخلت کی اپیل۔ یہ پابندیاں آئین کے آرٹیکل 151 کی خلاف ورزی ہیں، اور جو صوبوں کے درمیان تجارت، کاروبار، نقل و حرکت کی آزادی کی ضمانت دیتا ہے۔ گندم کی فراہمی میں کسی بھی قسم کی رکاوٹ مصنوعی قلت قیمتوں میں اضافہ اور عوامی مشکلات کا سبب بن سکتی ہے، جس سے عوامی ناراضگی جنم لے سکتی ہے۔ یہ گورنر جو ہیں انہوں نے کہا ہے ان کو مداخلت کر کے وزیر اعظم کو کہ آپ اس معاملے کو سلجھائیں، یہ گندم بند کرنے کی دھمکی دینا، ایسے کر دینا، یہ چیزیں جو ہیں وہ ٹھیک نہیں ہیں۔ اگر آپ KPK والوں کی گندم کی ترسیل بند کر دیں گے، غذائی قلت پیدا کرنا چاہتے ہیں، ان کو مجبور و لاچار کرنا چاہتے ہیں، تو کل انہوں نے گیس پائپ لائن جو آتی ہے وہ بند کر دی، انہوں نے یہ جو پیٹرول سمگل ہوتا ہے، جو ایران سے چیزیں آتی ہیں، یہ بند کر دی، تو آپ کس طرف جائیں گے؟ مارے جائیں گے۔ تو لہٰذا اس وقت
हेड टू हेड हुए हुए हैं, एक दूसरे को नीचा दिखाने की पूरी कोशिश की जा रही है। दो नुक्ते और डिस्कस करने, असद उमर ने किस नौयत का इंकशाफ किया और सिंध में डाकू राज जो है वो अरूज के ऊपर कैसे है। नौशेरों में फिरोज से पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के MNA जुल्फकार अली के घर में डकैती की बड़ी वारदात हुई है और डाकू अंदर दाखिल हुए और डाकू एक वीगो गाड़ी, नगद रकम, सोना और कीमती सामान समेत करोड़ों रुपए का माल लूट कर फरार हो चुके हैं। वाकया मोरो दर्स थाने की हदूद में पेश आया है और इतलात के मुताबिक रात 2:30 बजे से सुबह 5 बजे तक डाकू घर के अंदर मौजूद रहे। भाई इतनी जेवरात चीज़ें तो घरों के अंदर होती हैं, ये वीगो डाला, वीगो गाड़ी और ये सारी नकदी सोना जो लेके गए हैं, अगर एक MNA जो है उसके घर में डाकू आ सकते हैं और सिंध के अंदर ऐसा डाकू राज है, तो ये बात इस बात की गमाजी करती है कि सिंध के अंदर लाइन ऑफ ऑर्डर्स की सिचुएशन क्या है। अगर MNA के घर में ये वाक़या हो सकता है तो आम लोगों की क्या सूरत हाल होगी। कच्चे के डाकू, पक्के के डाकू, रूटीन के डाकू, प्रोफेशनल डाकू और ये सारे जो हैं, इन्हें अगर आप लोग कंट्रोल नहीं कर सके और फिर सिंध की मिसाल देते हैं कि यूरोप से लोग आएंगे, यहाँ कारोबार करेंगे, लोग तरसेंगे, सिंध का मुकाबला हम यूरोप के साथ करेंगे, तो पहले अपने MNAs को, अपने आप को तो तहफ़्फ़ुज़ दे लें, फिर अवाम की बात भी हम आपसे करते हुए ठीक दिखाई देंगे। वरना तो ये शर्म का मुकाम है कि MNA के लोगों के घरों में अगर ये चीज़ें हो सकती हैं तो आम आदमी वहाँ पे कैसे महफूज हो सकता है। असद उमर ने एक तज्ज़िया पेश किया और इसको मैं इंकशाफ कहूँगा। वो कहते हैं कि PTI में बहुत से लोग ऐसे हैं जिन्हें इस बात का अशद ख़तरा है और ख़दशा है कि अगर पुराने लोग वापस आ गए तो जो जगह अब नए लोगों को मिल चुकी हुई है वो जगह हमसे छीन जाएगी। ये बात उनकी दुरुस्त है। वो कहते हैं कि कहीं अली ज़ैदी, इमरान इस्माइल, फवाद चौधरी वगैरह वगैरह वापस ना आ जाएं। इसमें असद उमर साहब अपना भी एक तरह से जिक्र कर रहे हैं। तो वो कहते हैं कि मेरे इल्म में कोई साजिश नहीं है कि शाह महमूद कुरैशी अपना अलग दड़ा बना रहे हैं और वो इमरान खान को माइनस करके PTI को कहीं लेकर चले जाएंगे। ये असद उमर का इंकशाफ है और ये बड़ी हैरानकुन बात की है असद उमर साहब ने कि जब नए लोग पुराने लोगों को पार्टी में वापस आने से खौफज़दा हैं तो इसमें भी कोई ममानत नहीं और ऐसा मुमकिन है कि मेरे इल्म में है कि ये कोई साजिश नहीं है कि शाह महमूद कुरैशी अपना अलग दड़ा बना रहे हैं और वो इमरान खान को माइनस करके PTI को कहीं आगे ले करना चले जाएं। लेकिन मुझे नहीं लगता शाह महमूद कुरैशी ऐसे करेंगे। हालात देखते हैं, वाक़यात देखते हैं, चूँकि अब तक इमरान खान की किसी भी बात से अगर किसी ने नाराफ़ किया तो वो तबाह व बर्बाद हुआ है। वहाँ पे 10 शाह महमूद कुरैशी आ जाएं, वहाँ पे 20 शेर अफजल मरवत आ जाएं, वहाँ पे 50 अली मीन गंडापुर आ जाएं, इमरान खान जो कहेगा वही होगा, बासुरुद दिगर कुछ नहीं होगा। अवाम उसको कबूल नहीं करेंगे। तो अपना ख्याल रखिएगा, अपना फीडबैक दीजिएगा, तो जल्द इंशाल्लाह आपसे मज़ीद बात होगी। आप देख रहे हैं गोरखधंधा अब्रार कुरैशी के साथ।